پرانے شہر میں غیر قانونی بلڈنگ کو بلدیہ نے توڑ دیا۔ تفصیلات کے مطابق میٹ چوک پولیس حدود کے علاقے درے شاور ہاسپٹل کے پاس مکان تعمیر ہو رہا تھا۔ مزید دو چھتوں کو ڈالا گیا جو کہ غیر قانونی تھا۔ محرم کے اور دیگر تعطیلات میں یہ چھت کو تعمیر کیا گیا تھا، لیکن جی ایچ ایم سی نے اسے توڑ دینے لگایا۔ بھاری پولیس کی تعداد میں یہ کارروائی انجام دی گئی۔ آخر جی ایچ ایم سی کا عملہ اس مکان کے چھت تعمیر ہونے تک کیوں خاموش بیٹھا رہا؟ جیسے ہی تعمیر ہوا اچانک اسے توڑ دینا مختلف سوالات کو جنم دیتا ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے عہدیدار سری ہری نے بتایا کہ مالک مکان کو کئی دنوں سے مسلسل نوٹس حوالے کی گئی تھی اور مالک مکان کو اس سلسلے میں آگاہ بھی کر دیا گیا تھا۔ جیسے ہی بلدیہ کا عملہ اس علاقے میں پہنچا، کچھ دیر کے لیے علاقے میں ہلکی سی کشیدگی پھیل گئی۔ جب چھت کو توڑا جا رہا تھا اچانک برقی کا تار پولیس کی گاڑی پر گر پڑا۔ اس موقع پر پولیس کا بھاری بندوبست دیکھا گیا۔ پورا جو ہے انلیگل کنسٹرکشن ہے، اور جو ہے ہم لوگوں نے نوٹس بھی دیے۔ نوٹس دینے کے باوجود بھی یہ لوگ ایسی انلیگل ایکٹیویٹیز کرے اور کتنے بار بھی روکے، سینٹرنگ بھی نکالے دو تین بار، دو بھی نہیں روکے۔ پھر نائٹ ٹائم میں اور جو ہے محرم ہالڈیز میں، جنرل ہالڈیز میں کام اسٹارٹ کر کے جو ہے کفل ڈال کے رکھے۔ اوپر نہیں چڑھے سر کا دو مرتبہ جو ہے کفل بھی کھوڑے، مگر پھر بھی نہیں سنے۔ آج کو پورا ایکشن لینا پڑا۔